کہ مجھے اس صحیح گھر میں کیوں پیدا کیا ہے، مجھے صحیح گھر میں کیوں پیدا کیا ہے؟ کیونکہ میں تو کسان کے بیٹا ہوں، کسان کرتا رہا، دادا پر دادا عیسائی عیسائی عیسائی، میں بھی عیسائی ہوں، کل میں قیامت کو اللہ پاک کروں گا، مگر جو نعمت اللہ پاک نے ہمیں دی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور پھر ان نعمتوں میں کوئی اتنی عظیم نعمت کہ اللہ پہ بھی اس نبی کو پیدا فرمایا، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ان کی امتیں ملی، کیونکہ اس عظیم امت میں عظیم کام پیدا ہوا، یہ ایک اور نعمت ہے، ہر سیکنڈ پہ سیکنڈ نعمت ہے اللہ پاک، ہر سیکنڈ پہ سیکنڈ اللہ پاک کی نعمت ہے ہمارے پاس، مگر کیا ہمیں اس کا احساس ہو رہا ہے کہ نہیں؟ کیونکہ لا الہ الا اللہ یہی ہے جو کلمہ اللہ پاک نے ہمیں دی، جو نعمتیں دی ہے، کہ اس کو ہم جانتے ہیں کہ نہیں، جو ہم یہ نعمتیں دے رہا ہے، جو دی ہوئی ہے اور دی جا رہا ہے، اور ہمارے لیے بہانے ڈھونڈ رہا ہے، اس کے باوجود بہانے ڈھونڈ رہا ہے، آنکھیں دی اللہ پاک نے دیکھنے کے لیے کہ اس میں میری جو قدرت صفات دے، مگر ہم کہاں استعمال کر رہے ہیں، پھر بھی اللہ پاک نے آج نکالا۔